गुजारिश है कि कैंडली बना लीजिए ताकि ज़ारत सब बना लीजिए, सब आधे इधर और आधे उधर, ताकि आराम से ज़ारत कर सके सब लोग। आराम से ज़ारत हो जाएगी, आप लोग सब बना ले, इधर भी और उधर भी। आज़ादारो, अब जनाब अली असगर की ताबूत से मुसाब हुए, अब आ रहे हैं जवानान बनी हाशिम में 18 बनी हाशिम में जाफर इब्न अतील का जनाजा। अज़ादारो, इमाम हुसैन से इजाजत ली, आप भी हुसैन पे कुर्बान हो गए। जाफर इब्न अतील, आप जियारत कीजिए, अपनी आवाज़ गिरिया को बुलंद कीजिए। न जाने किसके पहलू में इमाम ज़माना मौजूद है, न जाने किसके पहलू में सैयद सज्जाद। अज़ादारो, उसके बाद अब्दुर्रहमान इब्न अतील, ये भी मौला की खिदमत में आए और मौला पे अपनी जान कुर्बान कर दी। अज़ादारो, अब्दुर्रहमान इब्न अतील के बाद अब्दुल्ला इब्न अतील भी आए। ये औलाद अतील है जो इमाम हुसैन पे अपनी जान का नजराना पेश कर रही है। अज़ादारो, 18 बनी हाशिम है ना, आप आवाजें बुलंद रोइए। जब मौला सज्जाद की खिदमत में आया था, मौला आप कितना रोइएगा। अज़ादारो, एक मर्तबा मिनहाल से कहा कि ये बता कि जनाब याकूब कितना रोए थे। कहा कि मौला इतना रोए थे कि उनकी आंखें सफेद हो गई थी। कहा कितने बेटे थे। कहा एक बेटा। कहा वो मर गया था। कहा नहीं मरा था, सिर्फ जुदा हो गया था। कहा मिनहाल तूने इंसाफ नहीं किया, आए मेरे सामने 18 मातम करते रहिए। ए मिनहाल, तूने इंसाफ नहीं किया। आज़ादारो, ये औलाद अकील है। अब ताबूत बरामद हो रहा है मोहम्मद इब्न सईद बिन अकील का और उसके बाद मोहम्मद इब्न मुस्लिम का। आज़ादारो, ये वो शहीद है। ये कौन शहीद है कि एक मर्तबा इमाम हुसैन की खिदमत में आए। अभी जनाब अब्दुल्ला का ताबूत भी बरामद होगा। कौन है? अज़ादारो, जनाब ज़ैनब के जो लाडले हैं। जनाब ज़ैनब ने इनसे कहा, ऐ मेरे लाल, जाओ हुसैन पे कुर्बान हो जाओ। आप जनाब मोहम्मद के ताबूत को बरामद कर दीजिए। बस दो एक मसाइल के साथ। एक मर्तबा जब जनाब मोहम्मद जाने लगे, एक मर्तबा मेरी शहजादी ज़ैनब कहती है, ऐ मोहम्मद, अगर तुमने हुसैन के बच्चों से पहले पानी पी लिया तो तुम्हें दूध न बख्शूंगी। आज़ादारो, जब जनाब मोहम्मद रश खा करके जब उनसे वार किया, एक मर्तबा मोहम्मद रश खा के अज़ादारो एक मर्तबा घोड़े से जमीन पे आए। जैसे ही गश्शे फाका हुआ, मौला हुसैन से कहते हैं, ऐ मेरे मौला, अम्मा जान से कहिएगा हमने हुसैन के बच्चों से पहले पानी नहीं पिया। ऐ मेरे आका, हमने सकीना से पहले पानी नहीं पिया। अजरुकुम अल्लाह। आज़ादारो, मोहम्मद इब्न मुस्लिम, अब्दुल्ला इब्न मुस्लिम के बाद अब अमर बिन हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब का ताबूत बरामद हो रहा है। आज़ादारो, मातम करो, चूंकि ये हुसैन के जानिसार है कि जिन्होंने हुसैन पे कुर्बानी दी है। आज़ादारो, उसके बाद अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार, उसके बाद और इब्न अब्दुल्ला जाफर तैयार। अज़ादारो, उसके बाद इमाम की खिदमत में अब्दुल्ला इब्न हसन इब्न अबी तालिब आए। कहा, मौला रन की इजाजत दे दिए, ये ताबूत बरामद हो रहे हैं। अज़ादारो, तसव्वुर कीजिएगा, ये जवानान बड़े हाशिम के घर से जनाजा बरामद हो रहा है। ये तसव्वुर कीजिएगा कि हुसैन का भरा घर उजड़ रहा है। अज़ादारो, अब्दुल्ला इब्न हसन इब्न अबी तालिब के बाद जाफर इब्न अली वारिद मक्तल हुए और इन्होंने उनको भी वासिल जन्नत कर दिया। अज़ादारो, उसके बाद ऐसा नौनिहाल जिसको तारीख ने नाम बताया है। अभी जनाब कासिम का ताबूत बरामद न कीजिएगा, जनाब कासिम के लिए एक दो जुमला सुन लीजिए। अज़ादारो, जब जनाब कासिम मैदान तारज़ार में गए हैं ना, इधर से मौला ने सवार किया, इधर से अब्बास ने सवार किया। अज़ादारो, तारीख बताती है कि मैदान करबला में ऐसे हमले किए कि फौजों से अल हफीज अलमा की आवाज आने लगी। अज़ादारो, एक मजून ने कहा, ये किसी बनियो बत्ताल की औलाद नहीं है, ये बनी हाशिम का शेर है, इस पे धोखे से हमला किया जाए। अज़ादारो, जनाब कासिम पे हमला होने लगा। जनाब कासिम घोड़े पे संभल न सके। अज़ादारो, वाला बयान करते हैं कि कासिम जब तक घोड़े पे थे, कासिम थे,
لیکن جب گھوڑے سے زمین پہ آئے قاسم قاتل نہیں بلکہ قاتل کا لاشا پامالے سنے اسفا الحکم اللہ آزاداروں قاسم بن حسن کا جنازہ آ رہا ہے ان کی شبیہ تابوت آ رہا ہے زیارت کرو ایک مرتبہ جناب قاسم کے لاش کو مولا حسین خیمے میں لاتے ہیں اور کہتے ہیں جناب قاسم کا لاش آ رہا ہے زیارت کر لیجئے آزاداروں یہ وہی امام حسن کا لال ہے کہ جس نے امام حسین پہ اپنی جان نیچھاور کر دی عزادارو آج مولا کا سیون بھی ہے مجھے نہیں معلوم آپ کا وقت کا امام جن کس کے پہلو میں کھڑا ہو یہ سوچ کے روئیے گا کہ ہم امام زمانہ کو پرسہ دے رہے ہیں یہ سوچ کے روئیے گا کہ وارث عزا کو پرسہ دے رہے ہیں عزادارو اب تابوت برآمد ہو رہا ہے حسین پہ جانثاری کرنے والے عبداللہ ابن علی ابن ابی طالب کا یہ خدمت امام میں آتے ہیں اور کہتے ہیں مولا رن کی اجازت دے دیجئے لڑنے کی اجازت دے دیجئے عزاداروں ان کی کوئی اتنی عمر نہیں تھی لیکن حسین کی جان بچانے کے لیے ہر شہید یہ چاہ رہا تھا ہر ماں یہ چاہ رہی تھی ہمارے بچے قربان ہو جائے لیکن حسین بچ جائے علی اکبر بچ جائے العظمت للہ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے ہاں عزادارو اب اس کا تابوت آ رہا ہے کہ جس کے لیے آپ کو ہائے اکبر کہنے کی ضرورت ہے لیکن تابوت برآمد نہ کیجیے تھوڑے مسائل سننے دیجیے عزادارو سن کے روئیے گا چونکہ حسین کے اس بچے کے مسائل ہیں حسین کے اس جوان کے مسائل ہیں کہ جب جناب علی اکبر کو حسین سوار کرنے لگے تو امام حسین گھوڑے پہ سوار کرتے کرتے کہتے تھے اے میرے پروردگار گواہ رہنا میں اس کو بھیج رہا ہوں جو شکل و صورت میں بالکل پیغمبر سے مشابہ ہے آئے اکبر کہہ کے پرسہ بھی پیش کرتے رہیے گا عزادارو ایک مرتبہ میرے مولا نے علی اکبر کو گھوڑے پہ سوار کیا عزادارو جناب علی اکبر تھوڑی ہی دور چلے تھے کیا محسوس کیا کہ کوئی پیچھے چلا آ رہا ہے جیسے ہی اکبر نے پیچھے مڑ کے دیکھا کہا بابا آپ تو مجھے رخصت کر چکے تھے اب پیچھے آنے کا کیا مطلب ہے ایک مرتبہ میرا مولا غریب کہتا ہے اے اکبر اگر تم صاحب اولاد ہوتے اے اکبر اگر تم صاحب اولاد ہوتے تو یہ سوال نہ کرتے کہ ایک جوان بیٹے کی رخصتی کیا ہوتی ہے اگر مختصر یہ کہ جناب علی اکبر میدان کارزار میں جاتے ہیں عزادارو ایک مرتبہ جناب علی اکبر کے مقابل ایک پہلوان آیا ایک مرتبہ میرے مولا حسین نے لیلا سے کہا ہے لیلا ایک بہت بڑا پہلوان آیا ہے مسلح بچھا دے عزادارو ایک مرتبہ لیلا نے مسلح بچھایا اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اے یعقوب کو یوسف سے ملانے والے میرے اکبر کو مجھ سے ملا دے عزادارو حسین کے اکبر نے ایسا وار کیا اس کو واصل جہنم کر دیا بس آخری کے ساتھ سنیے گا جناب علی اکبر بہت تھک گئے تھے ایک مرتبہ مولا کی خدمت میں آئے کہا بابا بابا اگر تو گھوٹ پانی مل جائے تو میں بتاؤں گا انہیں جوانانے بنی ہاشم کے شیر کیسے ہوتے ہیں بابا اگر مجھے تو گھوٹ پانی مل جائے تو میں بتاؤں گا عزادارو میرے مولا حسین نے کہا اکبر لاؤ اپنی زبان کو میرے بھائی میں دے دو عزادارو تاریخ بتاتی ہے کہ جناب علی اکبر نے اپنی سوکھی زبان کو جیسے حسین کے پہلے لے کا بابا آپ کی زبان مجھ سے زیادہ خوش ہے عزادارو اب جناب علی اکبر میدان میں گئے عزادارو اس ملعون نے وہی لہجہ جو جناب قاسم کے لیے استعمال کیا تھا عزادارو ان کو بھی دھوکے سے وار کیا سنان بن انس نے چھپ کر کے وار کیا میرے مولا کے سینے میں برشی ماری ایک مرتبہ میرے مولا علی اکبر نے کہا یا ابت علیک منی سلام بابا سلام آخری لو ایک مرتبہ میرا مولا کمر کو پکڑے ہوئے یا علی کہتے ہوئے اکبر کے جنازے پہ آیا عزادارو
ایک مرتبہ ایک ہاتھ سینے پہ رکھا, ایک ہاتھ سے بچی علی کو پکڑا, نجف کا رخ کر کے کہا بابا علی تیرے خیبر اٹھانا تھا لیکن جا کے سینے سے برچی کا بھر نکالا. آئے مظلومہ, واہ مظلومہ, وہ علی اکبر کہہ کے پرسہ پیش کرتے رہیے. آزادارو, یہ جناب علی اکبر کا تابوت برآمد ہوا. آزادارو, اب اس کے بعد عثمان بن علی آتے ہیں اور مولا کی خدمت میں آ کر اذن شہادت لیتے ہیں. میرے مولا ان کو اذن شہادت دیتے ہیں. آزادارو, میرے مولا کا یہ ننھا سپاہی کب تک لوٹا, 3 دن کا بھوکا پیاسا, آخرکار انہیں بھی حساقی کوثر کے پاس پہنچا دیا, ان کو بھی شہید کر دیا. آزادارو, عثمان بن علی کا تابوت آ رہا ہے. آپ اپنی آواز گریہ کو بلند کرتے رہیے, چونکہ اس آپ کی آواز گریہ کو ایک جنت البقیع سے مائل ہے کہ آپ آزاداروں سے پرسل. آزادارو, اب اس کا علم برآمد ہونے جا رہا ہے کہ جو ساری بیویوں کی آس تھا, اس کا علم برآمد ہونے جا رہا ہے. جب عاشور کے بعد بیویاں زینب کی طرف دیکھتی تھی, جب کوئی تماچے مارتا تھا, کوئی تازیانے مارتا تھا, ہر کوئی زینب کی طرف دیکھتا تھا. ایک مرتبہ زینب یہی کہتی تھی, اے بیویوں میری طرف نہ دیکھو, میرا عباس مارا گیا. جزاک اللہ, ابھی برآمد نہ کیجیے گا, اپنی آوازیں گریہ کو بلند کریے گا. عزادارو, ایک مرتبہ میرا مولا عباس خدمت مولا میں آیا, کہا مرنے کی اجازت دے دیجیے. کہا تم میرے لشکر کے علمبردار ہو. عزادارو, جب اصحاب و انصار شہید ہو گئے, عزادارو پھر میرا مولا غازی عباس آتا ہے. ادھر سے بچوں کی آواز آ رہی تھی, اللہ تعالی خائے پیار, خائے پیار. عزادارو, جناب عباس کہتے ہیں آقا اگر لڑنے کی اجازت نہیں دیتے تو پانی لانے کی اجازت دے دیجیے. عزادارو, ایک مرتبہ میرے مولا کو اجازت ملی, جناب عباس ہیں, بیویوں سے رخصت ہو رہے ہیں. عزادارو, جب جناب زینب کے پاس آئے, دیکھیے اپنی آواز گریہ میں کوئی کوتاہی نہ کیجیے, کیونکہ ہماری مولا کا سیوم ہے, امام زمانہ یہی کہی ہوں گے, پوچھا آوازیں بلند پیش کیجیے. عزادارو, جب امام حسین سے اجازت ملی, میرا مولا عباس جناب زینب سے رخصتی لینے کے لیے آیا. ایک مرتبہ جناب زینب کہتی ہیں, میرے شیر عباس, جب میں چھوٹی تھی نا, میرے بابا نے کہا تھا اے زینب آج تم کوفے میں شہزادی بن کر آئی ہو, لیکن اس میں ایک دن قیدی بن کے آؤ گی. عزادارو, جناب زینب فرماتی ہے, بابا میں سوچا کرتی تھی ہائے جس کے 18 بھائی ہو, ہائے کس کی مزاج جو زینب کے بازو میں عباس اب تم جا رہے ہو, مجھے یقین ہو گیا ان بازو میں رسن باندھی جائے گی. العظمت للہ, خدا آپ کو کوئی غم نہ دے, اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرے جو حسین کے غم میں بلند ہو رہی ہے. عزادارو, میرا مولا جانے لگا, امام حسین نے کہا عباس ذرا ٹھہر جاؤ, اپنے علم کو جھکاؤ. عزادارو, جیسے ہی میرے مولا نے علم کو جھکایا, اس پہ لکھا تھا نصر من اللہ وفتح قریب. میرے مولا نے اس کو کاٹا, لکھا انا للہ و انا الیہ راجعون. عزادارو, میرا مولا عباس بھی میدان میں گیا, میرے مولا پہ تیروں کی بارش ہونے لگی. عزادارو, امام زمانہ فرماتے ہیں کہ میرا سلام اس شہید پر جب گھوڑے سے آیا ہے نا, وہ ہاتھوں کا سہارا لیے بغیر منہ کے بل زمین کربلا پہ آیا, آواز دی یا اللہ سلام لیجیے. حسین کمر کو پکڑے, اللہ ان کا تنازعی, اے ابا تیرے مرنے سے میری کلام. عزادارو, مولا عباس کا بھی تابوت, جزاک اللہ, اپنی آوازوں کو بلند کرو. آج مولا کا سیوم ہے, 18 بنی ہاشم کے جنازے. آپ کہتے ہیں نا یا لیتنی کنت معکم فافوز معکم, اے میرے مولا کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں آپ کے اوپر جان فدا کر دیتا. عزادارو, آج شبیہ کربلا
जवानान बनी हाशिम की शबी बरामद हो रही है। ऐसे पुरसा पेश करो जैसे आपका अपना जनाजा निकल रहा हो। अज़ादारों, एक मर्तबा मासूम से पूछा, मौला ये बताइए आपके जद्द बुजुर्गवार हुसैन पे रोए तो कैसे रोए? एक मर्तबा मेरा मौला फरमाता है, मेरे जद हुसैन पे ऐसे रो जैसे कोई ज़ईफ माँ अपने जवान बेटों को रोती है, क्योंकि वो शर्मा के नहीं रोती, घबरा के नहीं रोती। अल्लाह, अज़ादारों, आप जितना पुरसा पेश करना है, आप आखिरी शहीद है, जितना पुरसा पेश करना है पेश कर दीजिएगा। मैंने मसाइल को तुलानी इसलिए किया क्योंकि आप आज मौला के सेकुम में आए हैं और सादात का मजमा है। इमाम भी सैयदों का था जिसे हुसैन गरीब कहते हैं। अज़ादारों, हुसैन की अजमत यह थी कि हुसैन के झूले को कभी जिब्राइल झुलाया करते थे, कभी मिकाईल। अगर रोना ना आए ना, बावाज़े बुलंद हाय हुसैन कह के रो लीजिएगा, शहजादी आपके इसी कुर्सी को कबूल करेंगी। अज़ादारों, मेरा मौला हुसैन अब वक्त आखिर है, अब बीवियों से रुखसत होने लगा। अज़ादारों, जब मेरे मौला कभी घोड़े पे सवार होते थे, इधर से अकबर आते थे, इधर से अब्बास आते थे, लेकिन ये गुर्बत हुसैन है। जब हुसैन घोड़े के पास आए, अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। हाय हमसे किसी ने ये भी ना पूछा कि क्या हुआ। अज़ादारों, अब मेरा मौला हुसैन अब सवार होने के लिए घोड़े के करीब आया। हुसैन ने जैसे ही सवारी का इरादा किया, ज़ैनब ने गुर्बत हुसैन को देखा। अज़ादारों, माहौल कुछ ऐसा था, रो लीजिए, बस आखिरी शहीद का पुरसा है कि हुसैन जब के चले बाद दोपहर को, न था कोई के जो थामे रकाब कौसर को। हुसैन चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को, है नाच रहा था कोई शाह करबलाई को, फकत हुसैन किया था सलाम। अज़ादारों, अभी रुके रहिएगा, बस थोड़े से मसाया बोल पा दूं, आपकी इबादत तमाम होने जा रही है। अज़ादारों, ये गरीब ज़हरा एक मर्तबा घोड़े पे सवार हो करके अब जो लईनों पे हमला किया, यही कहते जाते थे, ए लईनो तुमने मेरे अकबर को मारा, ए लईनो तुमने मेरे अब्बास को मारा, ए लईनो तुमने मेरे असगर को भी मार दिया। अज़ादारों, जनाबे अली असगर को भी मार दिया। अज़ादारों, एक वक्त वो भी आया कि मेरे मौला पे तीरों की बारिश होने लगी। अज़ादारों, तीरों पे तीर खा चुके बस या हुसैन बस, तीरों पे तीर खा चुके बस या हुसैन बस, हम तुमको आज़मा चुके बस या हुसैन बस, हम तुमको आज़मा चुके बस या हुसैन बस। सर को झुका दो खंजरे बेदात के लिए, कुछ इम्तिहान छोड़ दो सजा। हाथ में हाथ लगा लो। हुसैन
Outside!